वजीर आजम नवाज शरीफ का लंदन में दिल का ऑपरेशन कामयाब रहा। 4 बाईपास हुए, ऑपरेशन संगीन था, अब हालत बेहतर है। मगर क्या वजीर आजम की दिल की हालत शरीफ खानदान ने खुफिया रखी थी? पूछेंगे मरियम नवाज शरीफ से। दो हफ्तों में से एक हफ्ता गुजर गया, टीओआर कमेटी एक कदम भी आगे ना बढ़ा सकी। पनामा लीक्स पर टीओआर तय करने वाली पार्लिमानी कमेटी के चौथा इजलास भी डेडलॉक की नजर हो गया। आठ साल रिवायत इस साल भी बरकरार रहेगी। इस साल भी बजट मर्दमशुमारी के बगैर अंदाजों पर ही पेश होगा। और नवाज शरीफ की पार्लियामेंट में हाजिरी 10% और इमरान खान की सिर्फ 5% है। मुल्क के दो अहम तरीन और मकबूल रहनुमा पार्लियामेंट से सबसे ज्यादा गैर हाजिर रहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। वजीर आजम नवाज शरीफ की ओपन हार्ट सर्जरी कामयाब रही। आज लंदन से मुस्बत खबर आई। लंदन के अस्पताल में सुबह 8 बजे वजीर आजम का ऑपरेशन शुरू हुआ। ऑपरेशन तकरीबन 5 घंटे तक जारी रहा और इस कामयाब ऑपरेशन के बाद जो खबरें आई हैं उसके बाद कुछ सवालात भी पैदा हुए हैं, क्योंकि खुद शहबाज शरीफ साहब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मियां नवाज शरीफ के 4 बाईपास हुए हैं। मियां साहब के दिल की चंद शरियानें बंद थी जिनमें चंद साल कबल स्टंट डाले गए थे और इस मरतबा उनमें स्टंट डालने की गुंजाइश मौजूद नहीं थी, इसीलिए इन बंद शरियानों का बाईपास किया गया। और इस वक्त वजीर आजम आईसीयू में हैं। डॉक्टर्स का कहना है कि ग्राफ्टिंग बहुत अच्छी हो गई है। वजीर आजम को 48 घंटे तक तिब्बी मुआयने में रखा जाएगा और वो अगले चंद हफ्तों में सेहतयाब हो जाएंगे। अहम बात यह है कि 4 बाईपास होना ये एक ऐसी खबर है, एक इस नोयत का ऑपरेशन या इस नोयत की सर्जरी है जिससे पता चलता है कि जितनी खतरनाक या जितनी सेंसिटिव मामला हो सकता था ये उतना ही था, जितना सेंसिटिव ऑपरेशन ये हो सकता है, जितना भी ज्यादा से ज्यादा ये उतना ही सेंसिटिव ऑपरेशन था। तो क्या वजह है कि पाकिस्तान के अवाम को इसका पता नहीं था? क्या शरीफ खानदान को खुद पता था कि 4 बाईपास तक की नोयत वजीर आजम पाकिस्तान की आ गई? ऐसा वजीर आजम जिन्हें 1.5 लाख वोट मिले हैं और वो सिर्फ इन 1.5 लाख वोट देने वालों की नहीं बल्कि पूरे मुल्क के वजीर आजम हैं। ये बात शरीफ खानदान को पता थी तो बताई क्यों नहीं? दरमियान में इतनी कंट्रोवर्सीज पैदा होती रही कि वजीर आजम जब भी बाहर जाते हैं अक्सर लंदन क्यों चले जाते हैं? क्या ऐसे मामलात हैं? कंट्रोवर्सीज ने जन्म लिया, क्यों नहीं बताया गया कि वो अपना चेकअप कराते हैं? इस पूरे के पूरे प्रोसेस में जब वजीर आजम अभी इस ऑपरेशन से 2-3 दिन पहले अपने बच्चों के साथ, अपनी अहलिया के साथ, अपने बेटों के साथ बाहर रेस्टोरेंट्स में थे, वो तस्वीर आई, उसने उन्हें कंट्रोवर्सीज ने जन्म लिया, कुछ इनसेंसिटिव बातें तक की गई। क्यों नहीं बताया गया कि इतना खतरनाक मामला है? या शरीफ खानदान को खुद नहीं पता था, या मियां साहब अभी चाह नहीं रहे थे कि ऑपरेशन हो? इस पूरे प्रोसेस में जब सियासी दर्जा हरारत बढ़ा हुआ है, बजट का टाइम चल रहा है, ये सारे सवालात हम पूछेंगे वजीर आजम नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज साहिबा से। और मरियम नवाज साहिबा मामलात की वजह से भी खबरों में रही हैं, कुछ कंट्रोवर्सी के हवाले से भी, पनामा लीक्स के हवाले से भी खबरों में रही हैं, लेकिन आज क्योंकि उनके वालिद की सर्जरी हुई है इसलिए आज हम बात करेंगे उनसे बतौर वजीर आजम मियां नवाज शरीफ की बेटी के हवाले से, वजीर आजम की सर्जरी के हवाले से, और मुस्तकबिल में वजीर आजम क्या फिट होकर मुल्क लीड कर पाएंगे? शरीफ खानदान ने क्या ये खबर छुपाई हुई थी, उन्हें खुद पता था या उनको अचानक पता चला, या वजीर आजम अभी सर्जरी नहीं कराना चाहते थे? ये तमाम सवालात हम मरियम नवाज साहिबा से पूछेंगे और इसको उनसे जो सवालात उनके सामने रखेंगे वो वजीर आजम की सर्जरी के हवाले से रखेंगे। मरियम नवाज साहिबा, बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए, और जाहिर है एक बड़ा ही सेंसिटिव टाइम था आपकी फैमिली के लिए, उसके बावजूद आप मौजूद भी हैं हमारे साथ। बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले और ये बताइएगा कि इस वक्त कैसी तबीयत है वजीर आजम नवाज शरीफ साहब की? कब तक वो होश में आ जाएंगे? कब तक बात कर सकेंगे? इस वक्त क्या अपडेट है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू शाहजेब। प्राइम मिनिस्टर इस वक्त माशाल्लाह बिल्कुल खैरियत से हैं और 4.5 घंटे का उनका ऑपरेशन हुआ जो 12 बजे शुरू होके ऑलमोस्ट 4:30 पौने 5 बजे पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक खत्म हुआ। 4 ड्राफ्ट्स किए हैं डॉक्टर्स ने और ऑपरेशन के दौरान भी डॉक्टर्स जो है वो हमें फैमिली को लम्हा बलम्हा आगाह करते रहे हैं और मेरे भाई जो थे वो थिएटर के बाहर थे, उनसे मेरा मुकम्मल राब्ता था और मैं ट्विटर पे कॉम को, क्योंकि लोग जानना चाहते थे तो मैं कॉम को अपडेट्स भी दे रही थी
اور اب پرائم منسٹر جو ہیں وہ ان کو ہی از آف دا ہارٹ اینڈ لنگ مشین، اور اب وہ آئی سی یو میں ہیں، جس میں 6 گھنٹے کے لیے ڈاکٹرز نے ان کو سیڈیٹ کیا ہے. تو اب سے شاید انشاءاللہ 1 یا 1.5 گھنٹے کے بعد وہ کانشیس ہونا شروع ہوں گے، اور فیملی کے جو لوگ ہیں ان سے ان کی ملاقات کی ان کو اجازت دی جائے گی اب سے کچھ دیر کے بعد، کیونکہ ابھی وہ 6 گھنٹے کے لیے ڈاکٹرز نے ان کو سیڈیٹ کیا ہوا ہے. ٹھیک، صاحب یہ بات بتائیے گا کہ 4 بائی پاس آپریشن ہونا، جیسا کہ شہباز شریف صاحب کی طرف سے بھی بتایا گیا، اب آپ بھی بتا رہی ہیں، یہ ایک اس کا مطلب ہے کہ ایک بہت ہی حساس نوعیت کی سرجری تھی، جتنی خطرناک سرجری ہو سکتی ہے اتنی ہی تھی. یہ بات آپ لوگوں کو پہلے سے پتا تھی؟ فیملی نے یہ مناسب سمجھا تھا کہ یہ بات نہیں بتانی، یا خود آپ لوگوں کے لیے نیوز ہے کہ آپریشن کے دوران یہ بات سامنے آئی؟ کیونکہ وہ ملک کے وزیر اعظم ہیں، 1.5 کروڑ لوگوں نے ان کو ووٹ دیا ہے، وزیر اعظم ان کے بھی ہیں جنہوں نے ووٹ نہیں دیا. عوام کو یہ بات نہ پتا ہو کہ سچویشن اتنی سینسٹیو ہے اور وزیر اعظم کی طبیعت اتنی خراب ہے، یہ آپ لوگوں کو پہلے سے پتا تھا؟ فیملی نے مناسب سمجھا کہ نہ بتایا جائے، یا آپ لوگوں کو بھی بہت بعد میں پتا چلا؟ اچھا شاہزیب، سب سے پہلے تو آپ کے پروگرام کے تواسط سے میں پوری قوم کا شکریہ ادا کرتی ہوں، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں، جس طرح سے کروڑوں لوگوں نے انہوں نے پرائم منسٹر کے لیے صحت یابی کے لیے، ان کے کامیاب آپریشن کے لیے دعا کی. میں بہت احسان مند ہوں، مشکور ہوں. ساری زندگی کے لیے قرض ہے ہمارے اوپر، جس طرح سے لوگوں نے پرائم منسٹر کے لیے دعائیں کی، روزے رکھے، نوافل ادا کیے، صدقات دیے. تو میرا بس چلے تو میں پرسنلی سب کو ریچ آؤٹ کر کے ان کا شکریہ ادا کروں، لیکن یہ پاسبل نہیں ہے. تو آپ کے پروگرام کے تھرو میں پاکستان میں اور پاکستان سے باہر جتنے بھی پاکستانی ہیں، غیر ملکی ہیں، جنہوں نے پرائم منسٹر کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے، میں ان کے لیے ایک میرا بہت شکر کے گریٹفل ہوں میں، انہوں نے اتنی محبت کا اظہار کیا ہے. اور مجھے جس طرح کے میسیجز شاہزیب ملے ہیں کہ وہ لوگ مطلب ہزاروں کی تعداد میں لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگی ان کو لگا دے، میرے پاس دل ہوتا تو میں ڈونیٹ کر دیتا. مطلب اس طرح کے جو جذبات ہیں، شاید ساری زندگی ہم ان جذبات کا قرض ادا نہ کر سکیں. تو میری طرف سے پاکستان کا بہت بہت شکریہ. اور جو آپ کا کویشچن تھا شاہزیب، پرائم منسٹر کو کچھ سمٹمز جو ہے وہ پچھلے 3-4 مہینے سے فیل ہو رہے تھے، اور ان کو ٹانگوں میں تھوڑی سی تکلیف ہوئی تھی، جس کی وجہ سے وہ 1 سے 1.5 مہینے پہلے جو ہے وہ چیک اپ کے لیے گئے تھے. اس وقت وہ چیز تو جو کلاٹ ان کا ایک ٹانگ میں تھا وہ تو خود بخود جو ہے وہ ڈیزالو ہو گیا تھا. تو جب ڈاکٹر کے پاس گئے تو ڈاکٹر نے ان کو کہا کہ آپ بچ گئے ہیں اور آپ کا وہ ڈیزالو خود بخود ہو گیا ہے. تو اب آپ 4 ہفتے کے بعد آئیے، اور آپ جب ہمارے پاس 4 ہفتے کے بعد آئیں گے، کیونکہ آپ ابھی انڈر سٹریس ہیں، تو آپ 4 ہفتے کے بعد جب آپ آئیں گے تو پھر ہم آپ کے ہارٹ کے جو ٹیسٹ ہیں وہ کریں گے. اپیرنٹلی انہوں نے جتنا بھی اس وقت جو بھی ٹیسٹ کیے تھے وہ ٹھیک آئے. تو کچھ لیٹ ہو گئے پرائم منسٹر کو 6 ہفتے کے بعد. اب جب وہ گئے ہیں تو ان کے 3-4 دن، جیسا کہ آپ کے علم میں ہوگا، ان کے ریگرس ٹیسٹ اور سارے سکینز اور ہر قسم کا ان کا جو تھی یہ اینجیوگرافی جو تھی وہ بھی ہوئی ان کی وہاں پہ، کیونکہ وہ ڈاکٹر کہہ رہے تھے کہ اس وقت وہ ہیلدی ہیں تو ہم ان کو اینجیوگرام کر لیں گے. اس اینجیوگرام میں پتہ چلا کہ پرائم منسٹر کی کچھ ویسلز جو ہیں وہ بلاکڈ ہیں. تو انہوں نے بائی پاس تجویز کیے. تو جیسے ہی ڈاکٹرز نے بائی پاس تجویز کیا تو قوم کو بتایا گیا کہ ان کو بائی پاس کی ضرورت ہے. اور ڈاکٹرز نے اب جب آپریشن تھیٹر سے باہر آ کے جب انہوں نے فیملی کے ساتھ رابطہ کیا تو انہوں نے یہ بتایا کہ ہمیں لگا تھا کہ 2 یا 3 گرافٹس جو ہیں ان سے گزارا ہوگا، لیکن 4 گرافٹ کرنے پڑے. لیکن ڈاکٹر بہت ہوپ فل ہے کہ پرائم منسٹر کی سرجری ان کی ایکسپیکٹیشن سے زیادہ، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کی ایکسپیکٹیشن سے زیادہ کامیاب رہی ہے. اینڈ انشاءاللہ ہی ول بی فائن ان 2 weeks ٹائم. یہ تو بہت مثبت بات ہے اور ظاہر ہے ایک بہت اچھی خبر ہے، مگر ایک سوال جو بار بار پیدا ہو رہا ہے کہ اس پورے پروسیس میں اور پچھلے 2.5-3 سال میں بڑی کنٹروورسیز نے جنم لیا، رومرز نے جنم لیا، ایک کرٹیسزم بھی آتا رہا، کچھ ایسی چیزیں انسینسٹیو باتیں ہوئیں
جو شاید آپ کو بطور فیملی ممبر اور بطور ان کی بیٹی آپ ہرٹ ہوئی ہو، مگر فیملی نے اس کو کلیریفائی کرنا مناسب کیوں نہیں سمجھا؟ بار بار تنقید ہوتی تھی کہ وزیر اعظم لندن کیوں جاتے ہیں ہر دورے کے بعد، یہ فیملی نے کبھی نہیں بتایا یا وزیر اعظم نے خود نے کہ وہ چیک اپ کے لیے جاتے ہیں۔ اب جب ان کی سرجری ڈائیگنوز ہو گئی تو یہ تنقید، اور پچھلے 1.5-2 دن آپ نے دیکھا ہوگا کہ جی وہ گھوم پھر کیوں رہے ہیں، وہ ہوٹلز میں کیوں جا رہے ہیں، پیزا اتنا کنٹروورشل ہو گیا جتنا شاید پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہ ہوا ہو۔ فیملی نے، میں پھر کہہ رہا ہوں، 1.5 کروڑ ووٹ انہوں نے لیا ہے، مگر وہ پورے ملک کے وزیر اعظم ہے۔ کانفیڈنس میں عوام کو لینا، عوام کو بتانا، اگر یہ باتیں پتہ ہوتی تو شاید ایسی کنٹروورسیز نہ جنم لیتی جو آپ کو خود بڑی انسینسٹیو لگی ہوں یا آپ کا دل دکھا ہو۔ شاہزیب صاحب، اس کے بارے میں تو میں صرف یہ کہہ سکتی ہوں کہ جن لوگوں نے بھی ایسی باتیں کی ہیں، میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نہ کرے کہ ان کو یا ان کے لوڈ ونس کو، ان کے والدین کو یا ان کے بچوں کو یا ان کو خود کبھی کسی ایسے مرحلے سے گزرنا پڑے۔ اللہ تعالیٰ ان کو، ان کے والدین کو سلامت رکھے اور ان کو ہدایت دے۔ میں بس یہ کہہ سکتی ہوں۔ اور جہاں تک پرائم منسٹر کا وہ پیزا کھانے کا سوال ہے اور فیملی کے ساتھ ریسٹورانٹ میں وہ گئے تھے، تو میں آپ کو جیسے پہلے بتا چکی ہوں کہ پرائم منسٹر کے 3-4 دن جب سے وہ پاکستان سے گئے ہیں، اس کا ویری نیکسٹ ڈے ان کے جو ٹیسٹ تھے وہ شروع ہو گئے، سکینز شروع ہو گئے، ان کا انجیوگرام ہوا جس میں ڈاکٹرز نے ڈائیگنوز کیا جو پرابلم تھی، اور سرجری جو ہے وہ انہوں نے تجویز کی۔ تو اس کے 3-4 دن تو بہت ریگرس ٹیسٹ ہوئے، بلکہ میرے والد سے جب میری بات ہوتی تھی تو مجھے ان کی آواز بہت فریل لگتی تھی۔ تو میں نے ان سے ایک دن پوچھا، میں نے کہا آپ کی آواز اتنی کمزور کیوں ہے، فریل کیوں ہے؟ تو مجھے کہنے لگے کہ 6 آورز نان سٹاپ جو ہے وہ اس وقت میں ٹیسٹ کے بعد گھر آیا ہوں، تو کچھ ایسی میڈیسنز انہوں نے دی تھیں جس سے 72 آورز ان کے سر میں بھی بہت درد رہی۔ ڈاکٹر نے ان کو یہ کہا کہ اب آپ جائیے، اور سرجری سے پہلے کیونکہ وہ بلڈ تھنرز پہ تھے تو ڈاکٹر نے وہ بند کر دیا اور کہا کہ سرجری سے پہلے آپ 3 دن کمپلیٹلی آپ اپنی فیملی کے ساتھ گزاریں، ریلیکس کریں، اور آپ کو کسی طرح کی کوئی ایکٹیویٹی جو ہے اس پہ کوئی پابندی نہیں ہے۔ وی وانٹ یو ریلیکس وین یو کم بیک فار سرجری۔ تو اس وقت پھر پرائم منسٹر، میرے بھائی کے 2 چھوٹے بچے ہیں، ایک 5 سال کا، ایک 3 سال کا ہے، اس کو پرائم منسٹر ان کو باہر لے کے گئے، انہوں نے پیزا بھی کھلایا، خود بھی انہوں نے فش جو ہے وہ کھائی۔ اور آئی تھنک ایک وہ پرائم منسٹر ہے، نارمل انسان ہے، اس کی بھی ایک زندگی ہے، اس کی پرائیویسی کی رسپیکٹ کی جانی چاہیے۔ صرف اس لیے کہ وہ پرائم منسٹر ہے تو اس کو جو بیسک ہیومن جو بھی پلیجرز ہیں وہ تو اس کو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے۔ ایسے لوگوں کے لیے صرف میری دعا ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے، کیونکہ جو جیلسی کا یا جو ایسا مرض ہے یہ لا علاج ہے، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، بس میں یہی کہہ سکتی ہوں۔ مگر ساتھ میں یہ بھی بتائیے گا کہ جس سینیریو میں وزیر اعظم کی یہ سرجری ہوئی ہے وہ سینیریو ہے ایک وولیٹائل پولیٹیکل انوائرمنٹ کا، جس میں پیناما کے اوپر میٹنگز چل رہی ہیں، اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ جی ہم ایک زبردست قسم کا پولیٹیکل کیمپین کر سکتے ہیں، بجٹ کا پروسیس ہو رہا ہے، وزیر اعظم نے وہاں پہ جا کے میٹنگ بھی چیئر کی۔ کیا وزیر اعظم خود ہچکچا رہے تھے کہ ایک ایسے وقت میں جب پولیٹیکل پروسیس یا پولیٹیکل انوائرمنٹ بڑا وولیٹائل ہے، بہت زیادہ اپوزیشن بھی پریشرائز کر رئی ہے، بجٹ بھی آ رہا ہے، تو میں اس کو ڈیلے کر لوں، کیا یہ سوچا گیا تھا یا جیسے ہی ڈاکٹر نے کہا سرجری کرا لی گئی؟ ایکچولی شاہزیب صاحب، آپ سب یہ جانتے ہیں کہ پرائم منسٹر ایک فائٹر ہے، اس کی زندگی میں بہت اپس اینڈ ڈاؤنز آئے ہیں، اور جس طرح انہوں نے ہر مشکل کا مقابلہ کیا ہے اپنی ماں کی دعاؤں کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کے بھروسے کے ساتھ، آئی تھنک وہ انپریسیڈنٹڈ ہے۔ میں نے کبھی اتنی اسٹرانگ نروس کا آدمی نہیں دیکھا، اور وہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ کافی پولیٹیکل ایٹماسفیئر جو تھا وہ اس میں کافی ریکوائرڈ، اس میں اسٹیبلٹی کے لیے پرائم منسٹر کا ہونا ضروری تھا۔ اور جب ڈاکٹر نے ان کو بائی پاس تجویز کیا تو انہوں نے ڈاکٹر کو یہ کہا کہ 2 سال بعد میں کراؤں گا، تو ڈاکٹر نے ان کو کہا کہ یہ تو میں بالکل نہیں مانوں گا۔ وہ یو کے ٹاپ سرجنز ہیں، ان کی ٹیم تھی، وہ پورے ٹیم بیٹھی، انہوں نے پورا اینالائز کیا، پھر انہوں نے سرجری جو ہے وہ تجویز کی تھی۔ تو پھر پرائم منسٹر نے ان کو کہا کہ اچھا میں دسمبر میں کرا لوں گا، تو انہوں نے کہا کہ مجھے کوٹ ان کوٹ انہوں نے کہا پرائم منسٹر ایٹ دس ٹائم یو آر ناٹ دا پرائم منسٹر، یو آر پیشنٹ اینڈ یو ہیو ٹو لسن ٹو اس۔ تو آئی تھنک دا ڈاکٹرز پٹ دیئر فٹ ڈاؤن، ورنہ تو پرائم منسٹر شاید اس کو فردر بھی ڈیلے کرتے رہے۔ آپ یہ دیکھیں، مجھے اب نہیں پتا تھا جب یہ جلسے کر رہے تھے اور بہت بڑے بڑے عوامی اجتماعات سے انہوں نے وہ پرزور خطاب بھی کیے، تو مجھے ایکچولی کسی کو بھی ان کو بھی پتا نہیں تھا کہ ان کو یہ دل کی اتنی تکلیف ہے۔
تو آپ یہ دیکھیں، میں اپنی والدہ سے ضرور شیئر کرتی تھی کہ مجھے ٹھیک نہیں لگتے پرائم منسٹر، اور جس طرح یہ جب یہ گلا ان کا خراب ہو جاتا ہے اور تھوڑے بریتھ لیس ہو جاتے ہیں، تو مجھے لگا کہ ان کی کچھ ہے، پرابلم ہے ان کو. تو شکر ہے کہ وہ ڈائیگنوز ہو گئی ٹائم سے، اور انہوں نے اسی حالت میں وہ جلسے جلوس سب کچھ جاری رکھا، تقاریر انہوں نے عوامی اجتماعات میں کی. تو یہ ایک عام انسان کے بس کی بات نہیں ہے. مریم صاحب، ایک سوال اور بہت زیادہ اہم ہے. 4 بائی پاس ہوئے ہیں، اور جب واپس آئیں گے تو پولیٹیکل انوائرمنٹ کوئی بہت زیادہ نیچے نہیں گیا ہوگا. ابھی بھی آپ نے دیکھا ہے آج بھی ٹیمپریچر کوئی نیچے نہیں تھا وزیر اعظم کی سرجری کے دوران بھی. اور پھر ملک کے مسائل اپنی جگہ ہیں. ہم سب کے لیے، عوام کے لیے، میں اگر آپ سے سوال کروں، میرے لیے جاننا بہت زیادہ اہم ہے کہ ہمارے پرائم منسٹر اس ملک کو چلانے کے لیے فٹ بھی ہوں گے، کیونکہ 4 بائی پاس ہوں گے تو کتنے عرصے میں ہوں گے؟ یہ ڈاکٹرز کیا کہتے ہیں؟ کیا ایک 4 بائی پاسز کے بعد وہ ملک چلانے کے لیے ایک مکمل انرجیٹک پرائم منسٹر کے طور پر ہمیں مل بھی پائیں گے؟ شاہزیب، یہ تو ڈاکٹرز جو ہیں وہ بتا سکتے ہیں کہ جب بائی پاس ہو جاتا ہے کسی کا، تو جو پیشنٹ ہے وہ پہلے سے زیادہ صحت مند ہو جاتا ہے. اس کا جو ویسلز کا بلڈ فلو ہے وہ انکریز ہو جاتا ہے، آپٹیمم ہو جاتا ہے. تو وہ ڈیفینیٹلی اس کے صحت اوپر اس کے بہت اچھے اثرات ہوتے ہیں. ادروائز ماشاءاللہ پرائم منسٹر از اے ویری ہیلدی مین، اور وہ یہ جو سرجری ہے اس کے جو افیکٹس ہیں وہ انشاءاللہ 2 سے 3 ہفتے تک بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. تو اگر کوئی لوگ یہ امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں جو پولیٹیکل فیلڈ میں شاید ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، تو ان کی صحت کی کوئی امید لگا کے بیٹھے ہوئے تھے، تو ان کو مایوسی ہوگی. پہلے سے زیادہ ری انرجائز ہو کے، اور اٹس ایز گڈ ایز نیو. تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ پہلے سے زیادہ صحت یاب ہو کے، پہلے سے زیادہ ڈٹرمنیشن کے ساتھ، پہلے سے زیادہ ریزالو کے ساتھ وہ ان سازشوں کا مقابلہ بھی کریں گے، اور جو ان کی ذمہ داریاں ہیں وہ نبھائیں گے بھی. اور میں یہ بھی ضرور کہہ دوں کہ پولیٹیکل ٹیمپریچر اوپر جاتا جائے گا شاہزیب. جتنا پرائم منسٹر پاپولر ہوتا جائے گا، جتنا الیکشن کا وقت قریب آتا جائے گا، جتنے اس کے جو پروجیکٹس ہیں وہ میچور ہوتے جائیں گے، جتنا لوگوں کو اس کا ثمر ملتا جائے گا، تو یہ جو سازشیں ہیں یہ اتنی بڑھتی جائیں گی. پولیٹیکل ٹیمپریچر جو ہے وہ رائز کرتا جائے گا. تو ہم اللہ کے فضل و کرم سے ہم فائٹرز ہیں، ایسی بات نہیں ہے. میں انڈرسٹینڈ کرتی ہوں کہ یہ سارا 2018 کا جھگڑا ہے، اور نظر آ رہا ہے کہ پرائم منسٹر 2018 میں انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب ہو جائیں گے. تو یہ سارا یہ والا ایشو ہے. مجھے امید ہے کہ پرائم منسٹر پہلے سے زیادہ صحت مند ہو کے کامیابی کے ساتھ جو ہے وہ ان چیزوں کا مقابلہ کریں. مگر اس پورے پولیٹیکل ٹیمپریچر میں اس بات سے نیچے نہیں آتا ٹیمپریچر کہ جو اوپوننٹ ہیں، جو مخالف ہیں، انہوں نے دعائیں بھی کی، اور آپریشن کے بعد عمران خان صاحب نے گلدستہ بھی بھجوایا ہے. تو اس سے سیاسی درجہ حرارت کسی حد تک کم آتا ہے کہ اپنے ڈفرینسز اسائیڈ جو سیاسی مخالفین ہیں انہوں نے کم از کم وزیر اعظم کے آپریشن کے بعد، اور خاص طور پر عمران خان صاحب نے گلدستہ بھجوایا ہے، جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان نے اب سے تھوڑی دیر پہلے بیان دیا ہے. یہ تو بہت اچھی بات ہے، اور میں اس چیز کو اپریشیٹ کرتی ہوں کہ سیاسی اختلافات جو ہیں وہ بھلا کے اگر جب کسی کی صحت اور زندگی کا معاملہ آتا ہے تو سب ایک ہو جاتے ہیں. یہ تو بہت اچھی بات ہے شاہزیب صاحب. آئی اپریشیٹ دیٹ. مریم صاحب، ایک ایسا سوال، ظاہر ہے وزیر اعظم صحت یاب واپس ہو کر آئیں اور اپنے سارے کے سارے کام بھی انجام دیں، مگر ایک پولیٹیکل ٹرانزیشن ایک ایسا معاملہ ہے جو کہ ایک نیچرل بات ہے، چاہے وہ 5 سال بعد ہو یا 10 سال بعد ہو. تو اس کے لیے نون لیگ میں، اس کے لیے شریف فیملی میں کوئی بات ہے، کوئی ڈیسیشنز ہیں، یا یہ اس معاملے پہ آپ لوگوں نے ابھی تک سوچا ہی نہیں ہے؟ شاہزیب، یہ اسپیکولیشنز میں روز ٹی وی پہ سنتی ہوں اور ہنستی ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ پرائم منسٹر ابھی اگلے بہت سارے سال جو ہیں وہ بالکل اسی جذبے کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ پہلے سے بہتر صحت کے ساتھ قوم کی خدمت کریں گے. اس لیے ابھی نہ یہ چیز بالکل بھی انڈر کنسیڈریشن ہے، اور نہ اس کے بارے میں کسی نے سوچا ہے. اس پارٹی کا لیڈر، قوم کا لیڈر نواز شریف ہے، اور بہت سارے آنے والے سالوں تک صرف وہ رہیں گے. اور یہ ایک نیچرل ایک سائیکل ہے کہ ٹرانزیشن بھی ہوتی ہے. جب اس کا وقت آئے گا تو میرا خیال ہے پاکستان کے عوام یہ فیصلہ کریں گے کہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہوتے ہیں، پاکستان کے عوام یہ فیصلہ کریں گے کہ کون ہوگا. لیکن پرائم منسٹر کو اللہ تعالیٰ زندگی دے
اور وہ PMLN از نواز شریف، تو ہم سب ان کے ادنا سپاہی ہیں. تو اللہ تعالیٰ زندگی دے، وہ اپنے معاملات بہت عرصے تک انشاءاللہ تعالیٰ بڑا اس بات کی امید کے ساتھ کہ پاکستان کے سارے سیاستدان اور ظاہر وزیر اعظم نواز شریف وہ رہیں فزیکلی بھی اور مینٹلی بھی، ملک کی خدمت کرنے کے لیے بھی، سارے سیاستدانوں کے لیے. میں مریم نواز صاحبہ سے اگر پوچھوں کہ وہ خود اپنے آپ کو فٹ انف محسوس کرتی ہیں پاکستان کے لیے، پاکستان میں سیاست میں باقاعدہ طور پر قدم رکھنے کے لیے؟ دیکھیں شاہ زیب، میں کوئی سویپنگ سٹیٹمنٹ میں نے کبھی بھی نہیں دیا. مجھ سے پچھلے 5 سال سے یہ سوال ہو رہا ہے، اور میں جینوئنلی یہ سمجھتی ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہیں. اور میں اس وقت ایک PMLN کی ورکر ہوں، میں پرائم منسٹر کی ایک سپاہی ہوں، اور جو مجھ سے ہو سکتا ہے میں اپنی جو سمجھ کے مطابق وہ کام کرتی ہوں. میں نے اپنے آپ کو کبھی کسی پوزیشن کے لیے نہ میں نے اس میں ویژولائز کیا، نہ میں اس میں اپنے آپ کو کہیں دیکھتی ہوں. یہ تو وہ کہتے ہیں نا کہ ٹیک لائف اے ڈے ایٹ اے ٹائم، تو میں بالکل ایسے کرتی ہوں. اور ابھی ہم پرائم منسٹر کی لیڈرشپ میں سارے کام کر رہے ہیں، اور امید ہے کہ فیوچر میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ یہ سفر چلتا رہے گا. میرے صاحب لاسٹ کوشچن، کب تک امید کی جائے وزیر اعظم نواز شریف پاکستان واپس آ جائیں گے؟ انشاءاللہ تعالیٰ 3 ویکس، تو بفور رمضان اینڈز آئی ہوپ انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ کی گھر بڑی امید ہے کہ وہ بالکل اور مکمل صحتیاب ہو جائیں گے. بہت شکریہ مریم نواز صاحبہ ہم سے گفتگو کرنے کے لیے. وزیر اعظم کی صاحبزادی مریم نواز صاحبہ ہم سے گفتگو کر رہی تھی. وزیر اعظم 3 ہفتوں تک واپس آ جائیں گے، اب سے تھوڑی دیر میں مکمل طور پر ہوش میں آ جائیں گے. ہلکا ہوش انہیں ضرور آیا تھا، مگر مکمل طور پر جو ہوش ہے وہ اب سے تھوڑی دیر میں انہیں آ جائے گا. ساتھ ساتھ اس بات کو خوش آئند کہہ رہی تھی کہ اپوزیشن کی طرف سے عمران خان صاحب کی طرف سے جو پھولوں کا گلدستہ بھیجا گیا ہے، وزیر اعظم کی صحتیابی کی خواہش کا اظہار کیا گیا ہے. اپنے بارے میں ان کے کیا ارادے ہیں وہ بتا رہی تھی، اور کہہ رہی تھی کہ وزیر اعظم نواز شریف اگلے بہت سالوں تک نون لیگ کی سربراہی کریں گے. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں. آج ایک اہم پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، سخت موقف اپوزیشن کا سامنے آیا ہے TORs کمیٹی کے حوالے سے. بات کریں گے ایک بریک کے بعد. TORs کمیٹی بنی، لگتا تھا حکومت اور اپوزیشن کے درمیان معاملات آگے بڑھیں گے. جو شخصیات ہیں حکومت اور اپوزیشن دونوں کی جانب سے، وہ کسی نہ کسی نتیجے پر پہنچیں گی، TORs بنائیں گی، پھر چیف جسٹس کو خط لکھا جائے گا، معاملہ آگے بڑھے گا، کرپشن کے خلاف کارروائی ہوگی. مگر ایسا ہوتا نظر نہیں آتا. آج اپوزیشن کے رہنماؤں نے جو میڈیا سے گفتگو کی ہے، اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اپوزیشن قطعی طور پر خوش نہیں ہے. ڈیڈ لاک کی صورتحال کہہ رہی ہے. یہ کہتی نظر آتی ہے، ظاہر صاحب نے کہا کہ حکومت کہ جو کمیٹی ہے وہ شریف خاندان کو بچانا چاہتی ہے. ڈیڈ لاک کا معاملہ ہے. آخر کیا ایسی بات ہوئی کہ آج کا اجلاس جو 1 گھنٹے چلا، اس کے بعد ڈیڈ لاک کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے؟ شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما. قریشی صاحب بہت شکریہ ان کرنے کے لیے. آج جو اجلاس ہوا، ایسا تاثر ہے کہ معاملہ اب آگے بڑھ نہیں رہا، ڈیڈ لاک کا سا معاملہ لگتا ہے. کیا ایسی بات آئی؟ کیونکہ اعتزاز صاحب کا کہنا تھا کہ حکومت شریف خاندان کو بچانا چاہتی ہے. ایسا اچانک کیا ہو گیا ہے کہ ڈیڈ لاک کی صورتحال نظر آ رہی ہے؟ دیکھیے، ڈیڈ لاک تو آپ کے علم میں ہے کہ پچھلی میٹنگ میں بھی ہو چکا تھا. ہمارے 15 سوالات تھے جن کا حکومت نے جواب دینا تھا، اور پچھلی میٹنگ میں یہ طے ہوا تھا کہ آج وہ اپنی آرٹیکولیٹڈ پوزیشن جو نئی ہے، فریش پروپوزل وہ لے کر آئیں گے، لیکن وہ آج نہ لے کر آ سکے. نمبر 1. نمبر 2، آج بھی ان کا خیال یہ تھا کہ میٹنگ کو مؤخر کر دیا جائے، کیونکہ وزیر اعظم کی طبیعت ناساز ہے اور مناسب نہیں ہے. تو ہم نے ان کی اس درخواست پر احتراماً اگری کر لیا. لیکن احتجاج ہمارا جو تھا وہ یہ تھا کہ سعد رفیق صاحب جو ممبر ہے کمیٹی کے، جس قسم کی بیان بازی وہ کر رہی ہیں، وہ تو ساری ایٹماسفیئر کو خراب کر رہے ہیں، ویشیٹ کر رہی ہیں، اور معاملات پہلے بگڑے ہوئے ہیں تو وہ سلجھانے کے بجائے معاملات کو الجھا رہے ہیں. تو اس پہ ساری جوائنٹ اپوزیشن نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا. تو شاہ صاحب، پھر احتجاج ریکارڈ کرانے کے بعد بات آگے بڑھی یا بس احتجاج ریکارڈ کرایا اور بات ختم؟ آج کی کارروائی کے بارے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ کوئی کارروائی نہیں ہوئی. تو پھر آپ بات کو آگے بڑھتا دیکھتے ہیں یا پھر بڑھتا نہیں دیکھتے؟
मुझे अगर हुकूमत का रवैया यही दिखाई दिया तो मैं मामलात को आगे बढ़ता हुआ नहीं देख रहा। सर, जब आप आगे नहीं देख रहे, 2 हफ्ते का टाइम फ्रेम था जिसमें आप लोगों ने सबने मिलके TORs बनाने थे। 2 हफ्ते में अगर मामला तय नहीं पाते तो फिर क्या करेगी ऑपोजिशन? ऑपोजिशन बैठ के अपना इजलास बुलाएगी और देखेगी कि अब हुकूमत का अगर ये रवैया है और किसी मुतफिका TOR पे वो नहीं आती तो फिर हम आइंदा के रद्दअमल के बारे में तबादला ख्याल करेंगे। और साहब, ये अचानक इतनी सख्त पोजीशन, क्योंकि पिछली जो मीडिया से गुफ्तगू थी, आप भी साथ थे ज़ैसन साहब के, आप लोगों ने कहा कि 2 कंसेशन हम देने को तैयार हैं। एक वजीर आजम का नाम निकालने को, एक जो सऊदी अरब वाला मामला था जो कि बड़ा सेंसिटिव और जिससे हमारी उस दिन भी कायरा साहब से बात हुई थी कि आप तो वे दे रहे हैं हुकूमत को निकलने का, उसमें भी तैयार थे कि सऊदी अरब के सवालात के गिफ्ट मिला, कहां से पैसे आए कहां से नहीं आए वो भी। तो फिर उस वक्त तो कंसेशन देने को तैयार थे, फिर अचानक इतना सख्त मौकफ? हम कोई कंसेशन देने के लिए तैयार नहीं है। तो वजीर आजम का नाम निकालने को भी नहीं कि खानदान का हो, वजीर आजम का ना हो क्योंकि उनका पनामा में नहीं, जैसा कि हुकूमत कहती है, और सऊदी अरब वाले मामले पर भी नहीं, किसी पर भी नहीं देने को तैयार? बिल्कुल तैयार नहीं है, बिल्कुल तैयार नहीं है। तो साहब, उस दिन तो ऐसा माहौल था ना जैसे गिव एंड टेक की बात कर रहे हो हुकूमत और ऑपोजिशन। आप अगर बिल्कुल ही कंसेशन के लिए तैयार नहीं है तो फिर बात आगे कैसे बढ़ेगी शाह साहब? नहीं बढ़ेगी तो हुकूमत का ये रवैया होगा तो कुछ नहीं आगे बढ़ेगा। तो शायद फिर क्या तवक्को करें कि हुकूमत क्या ऐसा करे? आप क्या चाहते हैं एग्जैक्टली कि हुकूमत करे तो बात आगे बढ़े? हुकूमत सियानतदारी से नियत करे कि एक गैर जानिबदाराना इन्वेस्टिगेशन हो, जो हमें हुकूमत की नियत दिखाई नहीं दे रही। अब मैं फिर जानना चाहूंगा, क्या ऐसी एग्जैक्टली बात है साद रफीक साहब की जो आपको नागवार गुजरी है कि मौकफ इतना सख्त हो गया है? एग्जैक्टली क्या कहा उन्होंने? क्योंकि बयानात तो चलते हैं, आप लोगों की तरफ से भी चलते हैं, हुकूमत की तरफ से भी चलते हैं, बयानात का सिलसिला दोनों तरफ से जारी रहता है। ऐसा क्या कह गए हैं जो एग्जैक्टली आपको बुरा लगा? उनका जो स्कूल का फंक्शन था जिसमें उन्होंने अपने हल्के में खिताब किया है, उसकी वीडियो फुटेज आपके पास मौजूद है, वो देख लें, जिसपे वो माहौल को खराब कर रहे हैं। वो कह रहे हैं इमरान खान की जात पर तनकीद कर रहे हैं, वो PTI की हुकूमत की कारकर्दगी पर तनकीद कर रहे हैं। जरूर कीजिए, लेकिन मतलब है कहने का कि आपसे चूहे नहीं मरते और आप ये क्या बात करेंगे, क्या TOR करेंगे, ये बातें जेब नहीं देती। जब आप TOR कमेटी के मेंबर हैं, आप मामलात को सुलझाने के लिए बैठे हैं या बिगाड़ने के लिए बैठे हैं? तो इससे बड़ी दिल आजारी हुई है और हमने अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया है। अच्छा, कोई साहब, आप कह रहे हैं कि जब आप TOR कमेटी के मेंबर हैं उस वक्त ना दें, बयानात वैसे दोनों तरफ से दिए जाते हैं। कोई साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आप हमारे साथ मौजूद थे। हम जरा एक बयान सुना देते हैं आपको। कुरैशी साहब ने क्या कहा था, आज आपने ये न्यूज में देखा भी है, जो कि साद रफीक साहब ने क्या कहा था, जो कि कुरैशी साहब को बहुत बुरा लगा है। वो कह रहे हैं बतौर TOR कमेटी के मेंबर आपकी बात नहीं कहनी चाहिए। क्या कहा साद रफीक साहब ने? इमरान खान, आपसे चूहे नहीं मारे जाते, पेशावर के चूहे मारे नहीं जाते, और आप आते हैं और आके आप हुकूमत को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश करते हैं। यहाँ बाबा आदम निराला है, खुद कोई काम नहीं करना और काम करने नहीं देना। अपने शहर में चूहे कंट्रोल नहीं कर सकते आप, चूहे नहीं कंट्रोल कर सके आप, फिर भी शर्म नहीं आती आपको? क्या ये एक बयान है जिसकी वजह से कुरैशी साहब कह रहे हैं अब हम कोई कंसेशन देने को तैयार नहीं है? पिछली दफा जब इजलास हुआ और उसके बाद एतजाज हसन साहब ने मीडिया से गुफ्तगू की, साथ कुरैशी साहब मौजूद थे, वो क्या रियायतें दे रहे थे जिसका हम सवाल कर रहे थे, जरा देखिए। हमने अपने 15 सवाल रखे, यहाँ तक कि हमने कहा कि इसमें से अगर वो समझते हैं कि वजीर आजम का नाम आता है वो भी हम निकालने को तैयार है। इस पे एग्रीमेंट नहीं हुई पर हमारी तरफ से पेशकश है। 15 में से 2 सवाल जो उनकी सऊदी अरब में क़याम के दौरान के तहाइफ और मराहत लेने के बारे में वो भी छोड़ने को तैयार है। बाकी 13 सवालात पर बड़ी बुनियादी बातें हैं। ये आपने सुना कि क्या बुनियादी मामला थे, 2 पे कंसेशन देने को तैयार थे। अब कुरैशी साहब कह रहे हैं 15 के 15 सवाल हमारे इंटैक्ट हैं, कोई रियायत हुकूमत को नहीं देंगे, हुकूमत के वज़रा का रवैया ठीक नहीं है। कोशिश करेंगे साद रफीक साहब हमारे साथ मौजूद हों कि उनकी एक तकरीर जो किसी स्कूल के फंक्शन में की गई है, कुरैशी साहब कह रहे थे वो इतनी नागवार गुजरी है कि अब अपोजिशन कह रही है हुकूमत संजीदा नहीं, डेडलॉक की सूरत हाल है, हुकूमत मामला को आगे नहीं बढ़ाना चाहती। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं। ब्रेक के बाद अगर साद रफीक साहब हमारे साथ हमें ज्वाइन किया, हमने कोशिश की है रब्ता कायम करने की, तो उनका मौका इस हवाले से मालूम करेंगे। कुछ मजीद अहम खबरें आपके सामने रखेंगे एक ब्रेक के बाद।
साद रफीक साहब जवाब देना चाहते हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब की तरफ से बड़ी ही सख्त बात की गई। उन्होंने कहा जो बयान है वो इतना सख्त है साद रफीक साहब का, कोई और देता तो कोई और बात थी। टीओआर कमेटी के मेंबर हैं, अगर इन्हें इशू रिजॉल्व करना होता ऐसे बयानात ना देते, चूहे वाली बातें और इस किस्म की बातें ना करते। साद रफीक साहब इसका जवाब देना चाहते हैं। साद रफीक साहब बहुत शुक्रिया। सर साहब, आप वैसे तो तकरीरों करने के लिए और बयानात के लिए मशहूर हैं, मगर टीओआर कमेटी के मेंबर होते हुए आपने बात की और ऑपोजिशन को इतनी नागवार गुजरी है। सर, आपने सारा मामला खराब कर दिया, डेडलॉक पैदा कर दिए। दो बातें हैं ना, वो बात सारे फसाने में जिसका जिक्र ना था वो बात उनको बहुत नागवार गुजरी है। और अगर पंजाबी में कहें तो वो कहते हैं आटा गूंद दी हिलनी क्यों है। आपने मेरा स्टेटमेंट भी चला दिया है। मुख्तसर गुजारिश ये है कि ये हमारे माबैन तय था कि टीओआर कमेटी में जो कार्रवाई होगी उसको बाहर जाके डिस्कस नहीं किया जाएगा। ये इस गुनाह का मैं कभी मुरतकिब नहीं हुआ। मुझे अपनी जबान और अल्फाज के बारे में अल्हम्दुलिल्लाह कंट्रोल है। अब मामला ये है कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने ये मामला उठाया था। मैंने उनसे और मेरे रुफका ने ये कहा था कि अगर आप ये समझते हैं कि टीओआर कमेटी के मेंबरान सियासत पे बात नहीं कर सकते तो हम आपकी बात मान लेते हैं, लेकिन इमरान खान साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को भी समझाया जाए कि जिनके मैंडेट से आप अराकीन यहाँ तशरीफ रखते हैं वो टीओआर के बारे में इश्ताल अंगेजी न करें। क्योंकि जब आपके लीडर कहते हैं कि हम बात नहीं करेंगे, आगे नहीं बढ़ेंगे, तो इस कमेटी का तो मकसद ही फौत हो जाता है। सो आज जो प्रेस रिलीज जारी हुई है उसमें उनके प्रोटेस्ट का जिक्र भी है और हमारा भी मौकफ है कि आप भी अपने कायदीन को इश्ताल अंगेज बयानात से रोकें। एक बात। दूसरी सर गुजारिश ये है कि पेशावर में अगर आदमखोर चूहे इंसानों को काटते हैं तो मैंने तो नहीं छोड़े वो चूहे वहां पे, और मैंने कोई गैर पार्लिमानी वर्ड या कोई जुमला भी इस्तेमाल नहीं किया। ये एक रियलिटी है कि वहां इंसानों को चूहे काट रहे हैं। और अगर बैड गवर्नेंस होगी केपी के गवर्नमेंट की तो हम वहां अपोजिशन में हैं, उसको दिखाना हमारा हक है। और बात भी मैंने अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में की है, वो कॉन्स्टिट्यूएंसी जहां से मैंने इलेक्शन जीता है और 3 साल से मुझे इंसाफ नहीं मिला और ये कहते हैं कि आपने धांधली की थी। वैसे आप बयान पर एतराज कम, मगर जिस नोयत का आपने कहा, जिस तरीके से कहा, जो आपके एक अंदाज है टिपिकल, मगर टीओआर कमेटी का मेंबर होते हुए कहा, और आप कह रहे हैं कि खान साहब ये कहते रहते हैं। खान साहब जुडिशल कमीशन के हवाले से भी आपको याद होगा कंटेनर पे कहते थे मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानूंगा, जब मुज़ाकरात चल रहे थे हुकूमती और अपोजिशन कमेटी के, मगर बाद में माने और उसी जुडिशल कमीशन का फैसले के तहत वो सारा का सारा मामला हुआ। तो खान साहब जो भी कहें, आप वो कमेटी के मेंबर है। कुरैशी साहब को ये कह रहे हैं कि बाहर के लोग जो भी कहें, कमेटी के लोगों को इस किस्म की इश्तियाल अंगेजी की बातें नहीं करनी चाहिए। शाहजेब साहब, मेरी इस पे टेक ये है कि इश्ताल अंगेजी हुई नहीं है, इश्ताल अंगेजी बनाने की कोशिश की जा रही है। मैं ज्यादा बात अंदर की करना नहीं चाहता। आज भी चौधरी एतजाज आसन साहब ने बाहर निकल के कहा कि हुकूमत का रवैया जारहाना था। भाई, जारहाना रवैया कमेटी में नहीं होता, वो मैदान में होता है। इसी तरह शाह महमूद साहब बड़े स्वीट आदमी हैं और मैं उनकी बड़ी इज्जत करता हूँ, बड़ी शाइस्तगी से बात करते हैं। उन्होंने आज भी अंदर बड़ी शाइस्तगी से बात की है, उनका अपना अंदाज है, हम उनकी इज्जत करते हैं। लेकिन मैंने उनसे यही कहा और हमारे कमेटी मेंबरान ने कि भाई आप भी अपने कायदीन को कहें कि जिनकी अथॉरिटी के साथ आप यहाँ बैठे हुए हैं कि जब वो एक कतई पोजीशन ले लेते हैं तो इस कमेटी के बैठने की तो फिर जो हैसियत है वो उस पर सवालिया निशान लग जाते हैं। अब साद रफीक साहब, अब यहाँ से क्या किया जाए? मैं कुरैशी साहब से पूछ भी रहा था, आपने सुना होगा कि हुकूमत ऐसा क्या करे। वो कह रहे हैं हमें ना नियत नजर आती है, ये डेडलॉक है। अब जो 2 कंसेशंस थी उस वक्त कि वजीर आजम का नाम नहीं होगा और जो सऊदी अरब वाली बात थी उनके अपने टीओआर में अपोजिशन में, वो कह रहे हैं वो कंसेशन भी नहीं है, कोई कंसेशन नहीं देंगे। तो अब हुकूमत ऐसा क्या करेगी कि ये मामला आगे बढ़े, टीओआर की बात आगे बढ़े? शाहजेब साहब, एक तो बात यह है कि कोई कंसेशन हमें लेनी भी नहीं है, हम मेरिट पे बात कर रहे हैं। हमारा उनका बुनियादी इख्तलाफ किस बात पे है? मुख्तसर और सादी बात। वो कहते हैं नया कानून बनाएं, हमने कहा बनाएं। उन्होंने कहा कानून का नाम रखें पनामा पेपर्स एक्ट। हमने कहा ये फॉर ऑल टाइम्स टू कम नया कानून बनेगा, इसके इन बेल्ट में पेपर्स भी होगा और हम तो यहाँ नहीं होंगे दुनिया में, ये कानून चलता रहेगा। तो एक ऐसा नाम रखें कि आइंदा भी अगर कभी ये मसाइल दरपेश हो तो उस कानून के मुताबिक कमीशन बने। नंबर 2 और आखिरी बात, उनके जो सवालात हैं हमारे दोस्तों के, वो एक वकील की जरा है जो क्रॉस एग्जामिनेशन में आती है। हमने उन्हें कहा कि आप 15 नहीं 150 सवाल करें, लेकिन जब कमीशन बैठे ये क्रॉस एग्जामिनेशन की स्टेज पे होगा। और जो हम आपको तजवीज पेश कर रहे हैं वो जेनरिक है, यानी अगर कोई जो पाकिस्तान के लॉज आपके ख्याल में वायलेट हुए हैं उनको मेंशन करें। तो उस पर हमने अपनी वर्किंग कर ली है। आज चूंकि मियां साहब की सर्जरी थी, मुनासिब नहीं था, हमारा माइंड भी आज ज़हन भी ऐसा था, हम डिस्टर्ब भी थे, सच्ची बात है। उनकी भी मेहरबानी है, अपोजिशन के दोस्तों की, वो मान गए।
तो अब अगली मीटिंग में हम अपना वर्किंग पेपर। मगर साद रफीक साहब, आपकी अपनी नजर में डेडलॉक है या नहीं? क्योंकि कुरैशी साहब की नजर में डेडलॉक है और वो ये भी कह रहे हैं, उन्हें नहीं लगता कि 2 हफ्ते जो टाइम था TOR कमेटी का उसमें किसी नतीजे पर पहुंचेंगे, और फिर वो कह रहे हैं कि अपोजिशन लाए अमल देगी। खान साहब दूसरी तरफ हर फोरम की बात कर रहे हैं, कदलिया भी जाएंगे, सड़कों की भी बात कर रहे हैं। तो आपकी अपनी नजर में ये डेडलॉक है या आपके ख्याल में एक हफ्ते में, अगले एक हफ्ते में कोई मामला तय कर लेंगे आप लोग? शाहजेब साहब, हम पूरी नेकनियती से हम और हमारे एलाइज कोशिश कर रहे हैं, और अपोजिशन पार्टीज में भी मेरा ख्याल है वो भी चाहते होंगे कि मामला तय पाए। अब अपोजिशन जरा सख्त बात थोड़ी करती होती है, थोड़ी बहुत सख्त बात ले लेनी चाहिए। अंदर का माहौल ठीक है, अंदर कोई कभी किसी किस्म की तलखी या झगड़ा नहीं हुआ, बड़े खुशगवार माहौल में हम बात करते हैं। तो जाहिर है वो एक एंड पे हैं, हम दूसरे एंड पे हैं, तो करीब आते हुए कुछ वक्त लग जाएगा। बहुत शुक्रिया साद रफीक साहब, हमारे साथ मौजूद थे। करीब आते वक्त कुछ वक्त लग जाएगा, वो ये कह रहे थे, और कहते मेरा हक है सियासी, मैंने कोई कमेटी की बात नहीं की, अपने जो कॉन्स्टिट्यूंसी है उसमें मैं कोई और बात कर सकता हूं। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करेंगे, उसके बाद आपको बताएंगे सब पार्लियामेंट की बात करते हैं, पार्लियामेंट को मजबूत करने की बात करते हैं, वजीर आजम से पार्लियामेंट पे जवाब मांगते हैं, वजीर आजम खतरे में आए तो पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास बुलाते हैं। बड़ी हैरत होगी आपको बात सुनकर कि मुल्क के मकबूल तरीन लीडर जो जमहूरियत की बहुत बात करते हैं, पार्लियामेंट की बड़ी बात करते हैं, पार्लियामेंट में सबसे कम जाते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब बहुत कम जाते हैं, इमरान खान साहब उससे भी बहुत कम जाते हैं। क्यों जाते हैं, क्या मामला है, आपके सामने रखेंगे एक ब्रेक के बाद।